اب ان جلے ہوئے جسموں پہ خود ہی سایہ کرو اب ان جلے ہوئے جسموں پہ خود ہی سایہ کرو تمہیں کہا تھا بتا کر قریب آیا کرو اب ان جلے ہوئے جسموں پہ خود ہی سایہ کرو تمہیں کہا تھا بتا کر قریب آیا کرو میں اس کے بعد مہینوں اداس رہتا ہوں مذاق میں بھی مجھے ہاتھ مت لگایا کرو بس اور دوستوں کو سننا ہے میں اس کے بعد مہینوں اداس رہتا ہوں مذاق میں بھی مجھے ہاتھ مت لگایا کرو بس نہ آتا ہوں ایک دو شکریہ